दुनिया एक ग्लोबल विलेज में तब्दील हो चुकी है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है। किसी भी किस्म की मालूमात, वाकयात, खबरों को दुनिया के किसी भी कोने में पहुंचने के लिए किसी भी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता। अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, जिसमें हमारे न्यूज़ चैनल्स और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आ जाते हैं। मीडिया डायरेक्टली रिलेट करता है, ख़ास तौर पे जर्नलिज़म या न्यूज़ मीडिया में वो डायरेक्टली रिलेट करता है पूरी दुनिया में पॉलिटिक्स से और पॉलिटिकल बिहेवियर चेंज करने में। ये अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो पॉलिटिकल बिहेवियर चेंज करने में, डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने में मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है। और डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ मीडिया के बगैर चल ही नहीं सकते। जितनी भी पूरी दुनिया में स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी है, इसका मतलब है आप देखें तो डायरेक्टली वहाँ पर मीडिया भी आज़ाद है। और जितनी स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी उतना इसका मतलब है कि उस मुल्क में मीडिया उतना ही आज़ाद है, अब उतना ही वो अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकता है। मीडिया किसी भी सोसाइटी का इन्फ्लुएंस होता है। दुनिया भर के सामने किसी भी सोसाइटी और शख्स के इमेज को क्रिएट करने में मीडिया का बहुत बड़ा किरदार होता है। तो वो एक बड़ा खूबसूरत सा शेर है कि बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा। तो आप किसी का नाम भी रिपीटेडली सुने, चाहे वो नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट में हो या पॉजिटिव कॉन्टेक्स्ट में हो, बार बार उस नाम का रिपीट होना वो आपके ब्रेन पे, आपके कॉग्निशन पे एक इफ़ेक्ट छोड़ रहा होता है। और वो जितना आप उसको ज़्यादा टाइम सुनते हैं, रिपीटेडली सुनते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग आपका उसके बारे में एक इमेज बनना शुरू हो जाता है। इसी तरह बात करें सोशल मीडिया की, तो इसका बढ़ता हुआ इस्तेमाल सियासी बहस और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर जज्बात का बेसाख्ता इजहार है। हर कोई सेल्फ जर्नलिस्ट बना हुआ है। मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स जैसा कि फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर ट्रेंड्स बनते हैं जो फौरन तूल पकड़ लेते हैं। तकरीबन हर पॉलिटिकल पार्टी सोशल मीडिया को अपना इंफॉर्मेटिव टूल बनाकर आवाम में अपना नैरेटिव पेश करते हैं। इससे वाज़ेह होता है कि मीडिया लोगों को इन्फ्लुएंस करता है। मीडिया एक प्लेटफॉर्म सोर्स है जो इनफरादी अकायद, रवैयों और तर्ज को मुतासिर करने की सलाहियत रखता है। ये कहना गलत ना होगा कि मीडिया किसी को भी हीरो और जीरो करने की सलाहियत रखता है। अब आप देखिए कि पहले न्यूज़पेपर्स थे, न्यूज़पेपर के साथ टीवी मिल गए, टीवी का रोल बड़ा लिमिटेड होता जा रहा है पाकिस्तानी सोसाइटी में। अब सोशल मीडिया रह गया। अब आप देखें लास्ट ईयर से इमरान खान पे मुख्तलिफ टीवी चैनल्स उसकी स्पीचेस नहीं दिखा रहे थे और उसने लेकिन सोशल मीडिया का बड़ा इफेक्टिवली यूज़ किया। उससे पहले वो टीवी का कर रहे थे, तो अब वो टीवी के साथ सोशल मीडिया एक मेन चीज़ है। अब लोग सोशल मीडिया को भी फॉलो करते हैं, टीवी का कंटेंट भी सोशल मीडिया पे देख रहे होते हैं। टीवी पे शायद पता नहीं कितने हज़ार, 10,000 या 1 लाख लोग देख रहे होंगे किसी टीवी पे प्रोग्राम। अब वही जब उसका क्लिप काट के या उसकी रिकॉर्डिंग्स जब अपलोड कर दी जाती है सोशल मीडिया पे, तो वही प्रोग्राम को मिलियन में भी व्यूज़ आ रहे होते हैं। तो ये चीज़ें हैं कि आपको उसका रोल देखना पड़ेगा। मीडिया के वोटिंग बिहेवियर के साथ बड़ा डायरेक्टली रिलेशनशिप है। इसका रोल हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा। इस पे ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में उस तरह से मीडिया नहीं काम कर रहा जिस तरह से उसको करना चाहिए। अगर हम बात करें जून 2022 से सितंबर 2022 की खबरों की, तो 48% खबरें इमरान खान के ही रहीं, जबकि 24% खबरें PMLN की और सिर्फ 19% पीपल्स पार्टी की रही। टॉक शोज पर 48% तज़किरा PTI और इमरान खान का रहा, जबकि 27% ही PMLN का रहा और 17.2% तज़किरा पीपल्स पार्टी का रहा। अगर हम इंटरनेशनल सर्वे गैलप सर्वे की बात करें, जो वाशिंगटन DC दुनिया भर में राय आमा के जायजों का मुताला करता है, इसकी रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 4 सूबों, शहरी और देही इलाकों पर सर्वे किया गया। इसके मुताबिक इमरान खान को 61% पॉजिटिव रेटिंग मिली है, जबकि नवाज शरीफ को 36% रेटिंग मिली है, मरियम नवाज को 34%, शहबाज शरीफ को 32%, जबकि आसिफ अली जरदारी को 27% रेटिंग मिली है। तो पॉपुलैरिटी तो डेफिनेटली आएगी, चाहे वो फेम की सूरत में आए या वो आपको नेगेटिव फेम की सूरत में आए।
وہ تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ جیسے آپ نے سنا بھی ہوگا کہ بہت سارے سلیبریٹیز جو ہیں جب ان کو لگتا ہے کہ دے آر لیس ان نیوز تو وہ جان بوجھ کے اپنا کوئی اسکینڈل یا اپنی کوئی نگیٹو چیز جو ہے اس کو خود سے پبلش کر رہے ہوتے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے کہ ایک دم سے وہ لوگوں کی اٹینشن کو اپنی طرف گریب کرتے ہیں، اور جب وہ اٹینشن گریب ہوگی اس کے بعد جب بات کی جائے گی چاہے وہ نگیٹو ہو رہی ہے چاہے وہ پازیٹیو ہو رہی ہے، تو جب آپ کوئی بھی چیز سنتے ہیں تو آپ کا بھی تو ایک سینتھسس اور اینٹی سینتھسس کا کام چل رہا ہے نا. آپ کسی بھی انفارمیشن کو جب پروسیس کرتے ہیں تو وہ سینتھسائز بھی ہو رہی ہوتی ہے اور اینٹی سینتھسائز بھی ہو رہی ہوتی ہے. بہت سارے لوگوں کے بارے میں بہت سی نگیٹو باتیں جب سنتے ہیں تو آپ کے اندر اس نگیٹیوزم کے اگینسٹ بھی کرٹیسزم آ رہا ہوتا ہے کہ بھئی اتنا کیوں نگیٹو کہا جا رہا ہے. از اٹ دیئر سم تھنگ جو صحیح ہے یا کیا اس کے اندر بھی تو کچھ فردر ایسی بات نہیں ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ دونوں چیزیں نوٹوریس آپ کی فیم ہے یا آپ کے لیے وہ پازیٹیو فیم ہے، لوگوں کو بار بار جب وہ سنائی جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کی ریپوٹیشن میں یا آپ کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح اگر ہم میڈیا کی پاور کی بات کریں تو 2013 کے عام انتخابات میں چینلز نے جس سیاسی جماعت کو سب سے زیادہ آنر کیا اور اسے آنر دکھایا، اس کے جلسوں کو، اس کے سیاسی لیڈران کو عوام کے سامنے زیادہ سے زیادہ آنر کیا، تو وہی جماعت 2013 کے انتخابات میں عام اکثریت حاصل کر سکی. اور 2018 کے انتخابات کی بات کریں تو 2018 کے عام انتخابات میں پی ٹی آئی کو بہت زیادہ آنر کیا گیا، اور ہر چینل نے یہی کوشش کی کہ پی ٹی آئی کو زیادہ سے زیادہ عوام کے سامنے دکھایا جائے. اس کے ہر جلسے کو کوریج دی گئی اور ہائپ کریٹ کر کے پی ٹی آئی کو زیادہ سے زیادہ عوام کے سامنے بار بار دکھایا گیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 2013 میں جس طرح سے مسلم لیگ نون کو دکھایا گیا تو 2013 میں مسلم لیگ نون برسر اقتدار میں آئی. اسی طرح 2018 کے انتخابات میں پی ٹی آئی کو زیادہ دکھانے پر پی ٹی آئی برسر اقتدار میں آئی. اب میڈیا میں جو ٹاک شوز ہے نا وہ بھی اوپینین لیڈر والا کردار ہے ان کا. اس میں وہ اب آپ دیکھیں 2008 کا وہ فرسٹ الیکشن تھا جس میں پوری طرح ٹی وی فنکشنل تھا، نیوز پیپر فنکشنل تھے. وہ فرسٹ، ویسے تو پاکستان میں تینوں جنرل الیکشنز بڑے زبردست میڈیا کا اس کا کردار ہے. تو اس میں ہر میڈیا پرسن نے کیا کہا، وہاں پہ جو بھی ٹی وی پہ آتا انہوں نے کہا جی جس پارٹی کو بھی آپ نے ووٹ دینا ہے نا، جس پارٹی کو بھی ووٹ دینا آپ کی مرضی، لیکن آپ نے ووٹ ضرور دینا. یعنی ووٹنگ بیہیویئر چینج کرنے میں اتنا بڑا کریں. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آہستہ آہستہ پاکستان میں اب آنے والے وقت میں ٹرن آؤٹ زیادہ ہو رہا ہے. ہمیشہ سے ہر نیوز چینل کا تعلق کسی نہ کسی سیاسی جماعت سے ضرور رہا ہے. اسی وجہ سے وہ مخصوص چینل اپنی سیاسی وابستگی کی وجہ سے اس سیاسی جماعت کو ہائی لائٹ کرتا ہے، جبکہ اس کے مخالفین کی نیگیٹو چیزیں عوام کو دکھانے کی کوشش کرتا رہا ہے. اس سے اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ سیاسی جماعت کی وابستگی اختیار کر کے کس طرح نیوز چینلز کسی بھی سیاسی جماعت کو عوام کے سامنے بہت اچھا اور بہت بہتر دکھاتی ہے. دوسرے نمبر پہ جو ووٹنگ بیہیویئر چینج کرنا ہے نا، میڈیا ڈائریکٹلی لنک کر دیتا ہے. اور اب اس میں میڈیا یہ نہیں کہ ڈائریکٹلی اگر کرے گا نا، ڈائریکٹلی ریلیشن شپ اگر وہ میڈیا بنا رہا ہے آڈینس اور میڈیا کے درمیان، تو وہ شاید اس پہ اتنا زیادہ افیکٹو نہیں ہے. اب میڈیا کیا کرتا ہے کہ میڈیا دوسرے جو فیکٹرز ہیں جیسے اوپینین لیڈرز ہیں، ان کا رول جب مکس اپ ہوتا ہے نا اس کے ساتھ، تو پھر میڈیا کی پاور یا میڈیا کا میسیج اسٹرانگ ہوتا جاتا ہے. اب آپ اس کو نا سمپل سی ایک ایگزامپل اگر میں دوں تو پولیو کے قطرے کی پاکستان میں بڑی کیمپین تھی. جب میڈیا ڈائریکٹلی عوام کو دکھاتا تھا نا کہ جناب پولیو کے قطرے پلائیں، بچے آپ کے معذوری سے بچ سکتے ہیں، تو وہ شاید لوگوں پہ اتنا زیادہ افیکٹو نہیں تھا. ٹی وی میں یا نیوز پیپر میں ہم ایڈ آتا. اب میڈیا نے کیا کیا، اس میں اوپینین لیڈرز کو شامل کرنا شروع کر دیا، اس میں ایکٹرز کو انوالو کیا. میسیج وہی ہے، ایکٹرز کو انوالو کیا، اینالسٹ کو یا فیمس اینکرز تھے ان کو انوالو کیا، اس کے علاوہ علماء کرام کو انہوں نے انوالو کیا. اب یعنی وہ دیکھو کہ انفارمیشن پاس آن ہو کے اوپینین لیڈر سے وہاں لوگوں تک جا رہی ہے، تو اس وجہ سے یہ اسٹرانگ ہوتا ہے. الیکٹرانک میڈیا کا ایک رجحان یہ بھی رہا ہے کہ جب بھی حکومت اور اپوزیشن میں کہیں پر بھی ڈیڈ لاک پیدا ہو جائے تو ٹاک شوز کے ذریعے اس ڈیڈ لاک کو ختم کرنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے کہ لوگ پھر اس کو مختلف انداز میں ڈسکس کرتے ہیں، اور جب وہ
مختلف حلقوں میں مختلف طریقوں سے ڈسکس ہوتی ہے تو پھر فردر پبلک اوپینین بن رہا ہوتا ہے، اور وہ پبلک اوپینین جو ہے وہ پھر لوگ اپنے طریقے سے اس کو یوٹیلائز بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ میڈیا کے تھرو آپ جو اپنی پاپولیرٹی کو کنٹرول کرتے ہیں، یہ تو بہت بڑا ایک ایجنڈا پروپیگنڈا بن چکا ہے، جس کو کہ انٹرنیشنل ورلڈ میں بھی لوگ پازیٹیولی بھی کیش کرا رہے ہوتے ہیں اور نگیٹیولی افیکٹس بھی ان پہ کریٹ ہو رہے ہوتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ فیم کا باعث تو بن رہا ہے.